آج سر ایک اور بھی خبر آئی کہ جو فیملی کارنر ہے اڈیالہ جیل میں، وہاں پر اونچی آوازیں جو ہیں وہ سنی گئیں، یعنی نند بھاوچ کا جھگڑا ہو رہا تھا۔ تو ہمارے جو رپورٹر احمد بھٹی صاحب، انہوں نے یہ بتائی بات، گو کہ خان صاحب جو ہیں اس کا ذکر تو انہوں نے نہیں کیا، لیکن بقول ان کے کہ آج ان کے ہاتھ میں تسبیح بھی نہیں تھی اور کچھ چہرے سے پریشانی بھی تھی، یعنی کہ وہ ان معاملات کو لے کے، یا شاید جو اس وقت جو ان کی پارٹی کے اندر چل رہا ہے، جس طرح سے وہ کے پی کے اختلافات بھی سامنے آئے ہیں، تو تشویش تو سر لگ رہا ہے کہ ان کو ہے بظاہر اپنی پارٹی کی۔ اب یہ تو پھر ان کا ایک قیاس آرائی ہے نا، یا اندازہ ہے کہ اندر کوئی اگر آواز بلند ہوئی ہے تو اس طرح کوئی جھگڑا ہو رہا ہوگا یا خان صاحب پریشان ہوں گے۔ اب اس بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ ویسے تو ہو بھی سکتا ہے، پریشانی ہو بھی سکتی ہے، دل ہی تو ہے نا سنگ و خشت، درد سے بھرنا آئے کیوں، ایسا ہے نا، تو پریشانی بھی ہو سکتی ہے اور کوئی تلخی بھی ہو سکتی ہے کہ آپس میں کوئی گفتگو کرتے ہوئے کوئی غلط فہمیاں بھی ہو سکتی ہیں، شکل رنجیاں بھی ہو سکتی ہیں، بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں ان معاملات پہ گفتگو کرتے ہوئے ذرا احتیاط سے بات کرنی چاہیے۔ ہر ایک کی عزت جو ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ گینوں کو، خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ گینوں کو۔ تو خان صاحب جہاں بھی ہیں، جیل میں ہیں، جیل سے باہر ہیں، بھلا ایک ان کی اپنی حیثیت ہے اور شخصیت ہے، تو یہ تو نہیں نہ کہ ہم مطلب چاند ماری شروع کر دیں۔ ٹھیک، اچھا سر، کیونکہ ظاہر ہے نوجوانوں کے پسندیدہ لیڈر ہیں وہ، تو ابھی پلڈیٹ نے سر ایک رپورٹ دی ہے نوجوانوں سے متعلق، ان کے ووٹر ٹرن آؤٹ سے متعلق، جس میں پلڈیٹ جو ہے اس بڑی اس میں اس کو پریشانی ہو رہی تھی، اور پلڈیٹ نے بڑے یونیورسٹیوں میں جا کے سیشنز کیے ہیں نوجوانوں کے اتحاد کو، 46 فورم کیے اس وقت الیکشن سے پہلے۔ یہ خیال تھا کہ نوجوان دعوے تو بہت کرتے ہیں لیکن ووٹ ڈالنے کم نکلتے ہیں، بالکل، تو بڑی کمپین چلی۔ اب جو 2024 کا الیکشن ہے، پلڈیٹ کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق اس میں 48% ٹرن آؤٹ جو ہے نوجوانوں کا ہے، یعنی نوجوانوں نے سب سے زیادہ ووٹ ڈالے ہیں اس الیکشن میں۔ اس سے پہلے 2018 میں نوجوانوں کا ٹرن آؤٹ جو تھا وہ 37% تھا، گویا 11% اضافہ ہوا ہے۔ اب یہ ایک بڑی اچھی خبر ہے اس لحاظ سے کہ نوجوان جو ہیں دلچسپی لے رہے ہیں، اور نوجوانوں کا جو ووٹر ٹرن آؤٹ نوجوانوں کا ہے، جو مجموعی ٹرن آؤٹ تھا اس کے برابر رہا ہے۔ یعنی پہلے ہوتا تھا کہ الیکشن میں ووٹ زیادہ پڑتے تھے، ٹرن آؤٹ زیادہ ہوتا تھا، لیکن نوجوانوں کو جب گنتے تھے ان کا ٹرن آؤٹ کم ہوتا تھا، انٹرسٹ کم ہوتا تھا ان کا، مطلب ووٹ ڈالنے کم جاتے تھے۔ تو یہ اب ظاہر ہے کہ خان صاحب نے ایک جوش تو پیدا کیا، لیکن کیونکہ اب پی ٹی آئی کا ٹکٹ تو تھا نہیں، اب انہوں نے جائزہ لیا، مختلف جماعتوں نے جن کو ٹکٹ دیے ہیں وہ کتنی عمر کے تھے، 30 سے 35 سال عمر کے تھے، زیادہ عمر کے تھے، کتنے نوجوان تھے، لیکن پی ٹی آئی نے تو کوئی ٹکٹ نہیں جاری کیا نا، تو اس لیے اب یہ جائزہ اس کے حوالے سے تو نہیں لیا جا سکتا، لیکن بہرحال جو لوگ منتخب ہو کے آئے ہیں، اچھی خاصی تعداد تو نئے چہرے تو آئے ہیں نا، جی ہاں بالکل، اور پرانے لوگ جو ہیں وہ ان سے کچھ ٹوٹے ہیں، کچھ نے بغاوت کی ہے، کچھ نے اپنی پارٹیاں بنائی ہیں، کچھ نے حوصلہ ہارا ہے، کوئی مصائب کا سامنا نہیں کر سکے، تو بہت کچھ ہے، لیکن یہ سارے لوگ جو ہیں اب اکثر نئے لوگ ہیں، اور یہ الیکشن جو خان صاحب کی قیادت میں سامنے آئے تھے اس میں ایک لائن لگی ہوئی ہے، اور اب نوجوانوں نے، اب یہ نوجوان جو ہیں اب بیچارے اس وقت تو میرا خیال ہے کوئی ایک مشکل میں ہی ہیں، کوئی نارمل سر سب سے زیادہ تو پریشان نوجوان جو ہیں وہ ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ینگسٹرز ہیں، وہ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں، اچھی بات ہے، شکایت ان کو کہ جی سلو جو ہے وہ انٹرنیٹ ہے، آپ کہتے ہیں کہ سر آمدنی ہمیں بڑھانی چاہیے، وہ شیزہ فاطمہ کہتی ہیں نا کہ وہ وی پی این استعمال ہو رہا ہے۔ سر وی پی این کیا ہے؟ وی پی این ہے ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک، تو یعنی یہ ایک، جب وی پی این استعمال کیوں کرتے ہیں آپ؟ بائی پاس کرنے کے لیے، نہیں، کیوں؟ جب نیٹ سلو ہوگا تو وی پی این استعمال کریں گے، ایگزیکٹلی، ہاں۔ اچھا، اگر آپ وی پی این استعمال کر رہے ہیں، وی پی این استعمال کرنے کے نتیجے میں نیٹ سلو نہیں ہو رہا، نیٹ سلو ہونے کے نتیجے میں وی پی این استعمال ہوگا، یہ بڑی ایک ٹیکنیکل سی بات ہے، ٹیکنیکل بات ہے۔ تو ہماری جو ہے
میڈم سدا فاطمہ وہ کہتی ہیں جو وی پی این کا پریشر ہے اس لیے بھئی وی پی این استعمال کیوں کرنا پڑ رہا ہے لوگوں کو. تو اس پہلے سر ٹویٹر بند ہوا نا تو لوگوں نے ظاہر ہے وی پی این استعمال کیا. اب یہ کہہ رہے دیکھیے بات یہ ہے اگر یہ فائر وال جو ہے اس کو کوئی ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے اور ایک چیک رکھنے کے لیے اقدامات حکومت کر رہی ہے اور اس کی وجہ سے یہ انٹرنیٹ سلو ہو رہا ہے تو بتا دینا چاہیے, قوم کو اعتماد میں لے لینا چاہیے کہ بھئی اس میں چند روز آپ انتظار کر لیں اور یہ ہم بعض اقدامات کر رہے ہیں جو ضروری بھی ہیں تاکہ ہم چیک رکھ سکیں. کیونکہ ایسا ہے نا نیٹ کے ذریعے تو آپ جو چاہیں دنیا میں جھوٹ پھیلا دیں, جو چاہیں افواہ اڑا دیں, جو چاہیں جھگڑا کھڑا کرا دیں, جو چاہیں ملک داؤ پہ لگا دیں. تو ایسا تو نہیں ہوتا نا. اگر کوئی چیک رکھا جا سکتا ہے تو یقیناً رکھا جانا چاہیے, لیکن اس کے لیے قوم کو اعتماد میں لیا جائے اور بتا دیا جائے. تو اس میں ہر روز ایک نیا بہانہ جو ہے اس کی ضرورت کیا ہے. ایگزیکٹلی اب ایک چیز کو چھپانے کے لیے اب اس لیے بار بار لوگ احتجاج کر رہے ہیں. اور یہ بات بھی کہہ رہے, بعض دوستوں سے میری بات ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ درست ہے نیٹ جو ہے وہ سلو ہے, لیکن اگر آپ وائی فائی لگا لیں تو پھر آپ اس طرح سلو نہیں رہتا. تو جو بڑے بڑے بزنس ہاؤسز ہیں نا جو آئی ٹی کے بزنس میں ہیں وہ تو وائی فائی کے ذریعے سے کیونکہ اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں تو ان کے کاروبار پر زیادہ اثر نہیں پڑا. لیکن جو معمول کے معاملات ہیں یا فری لانسرز ہیں سر, یا فری لانسرز ہیں یا عام صارف ہیں ان کو وہ افیکٹ ہوئے ہیں. خود میں بھی اس کو استعمال نہیں کر پا رہا. بالکل, یعنی ویڈیوز بھیجتے ہیں, ویڈیوز جو ہیں وہ 4G پہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی ہیں. جو بات بھی ہے واضح کر دی جائے, واضح بتا دی جائے, کیا غلط بیانی سے کیا فائدہ ہے, سیدھی بات کر دیں تاکہ بھئی ایسا اس وجہ سے ہم ایسا کر رہے ہیں. ہمیں بعض اقدامات ریاستی مفاد کے تحفظ کے لیے کرنے پڑتے ہیں تاکہ بیرون ملک بیٹھے ہوئے ایسے عناصر بھی تو ہیں نا جو پاکستان کو پروپیگنڈے کی زد پہ رکھے ہوئے. افواج پاکستان ہیں ہمارے, یعنی ان کی قیادت ہے, ہمارے ادارے ہیں, عدلیہ ہے, ہر ایک کو, اور سیاستدانوں کو تو خیر جو اپنی جگہ درگت بنتی رہے. لیکن اب فوج اور عدلیہ کے بارے میں جس طرح کی کمپینیں چلائی جاتی ہیں, جو ٹرینڈ چلائے جاتے ہیں, وہ تو ناقابل برداشت ہے. تو اگر حکومت یہ واضح کر دے کہ وہ ایسے کوئی اقدامات کر رہی ہے, کچھ رکاوٹ پڑ سکتی ہے, کوئی ٹریفک روکی جا سکتی, جو لوگ ایسے ہیں جو بے سروپا پیغامات دیتے ہیں ان کی نشاندہی ہو سکتی ہے, تو اس کے بھی اچھے اثرات مرتب ہوں گے. لوگ ذرا محتاط ہو جائیں. ڈیجیٹل دہشت گردی سر روکنی ہے, روکیں بالکل, ہونی چاہیے, لیکن ڈیجیٹل کاروبار بھی تو سر متاثر ہو رہا ہے. نہیں, دہشت گردی تو رکنی چاہیے نا. یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر 2-4 دن کی بات ہے تو پھر تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں, ہم صبر کر سکتے, لیکن ہمیں بتایا تو جائے نا, کلیریفیکیشن دی جائے. اندھیرے میں تو نہ رکھے نا. اچھا سر, آج ایک اور بھی خبر آئی کہ یہ فائر وال سسٹم لگانے کا جو فیصلہ ہے یہ پی ٹی آئی کے گورنمنٹ میں ہو گیا تھا, تحریک انصاف میں. جب بھی جو حکومت آتی ہے اس کی پریشانی ہوتی ہے, اور جب اپوزیشن میں ہوتی ہے, اپوزیشن میں جب جماعت آتی ہے وہ اور طریقے سے سوچتی ہے, جب حکومت میں پہنچتی ہے اور طریقے سے سوچتی ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں آپ اپوزیشن میں ہوں یا گورنمنٹ میں ہوں, جہاں تک قومی مفاد ہے اس کے بارے میں آپ سوچیں, ایک قوم کا حصہ ہوتے ہوئے سیاسی اپنے مقاصد کی خاطر نہ سوچیں. تو اگر پی ٹی آئی نے اس وقت یہ فائر وال جو ہے سارا اس کا منصوبہ جو ہے اس میں پیش رفت کی, اس کا حکم دیا, اس میں پروسیس شروع ہوا, تو اس میں پچھڑوانے کی کیا بات ہے, کہہ دیں بھئی ہم نے اس لیے کیا تھا.